إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورہ فاطر کی ایک آیت تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ ان الذین یتلون کتاب اللہ، یقیناً جو لوگ کتاب الہی کی تلاوت کرتے ہیں، وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ، نماز قائم کرتے ہیں، وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً، اور جو کچھ کہ ہم نے انہیں دے رکھا ہے اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں، چھپا کر بھی دکھا کر بھی. ایسے لوگ یرجون تجارت لن تبور، ایسی تجارت کے امیدوار ہیں جو تجارت کے کبھی خسارے میں نہ ہوگی، گھاٹے میں نہ ہوگی. تو قرآن مجید کی تلاوت کرنے والا، نماز قائم کرنے والا اور اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والا بندہ، شریعت نے، قرآن نے اس کو ایک ایسے تاجر سے تشبیہ دی ہے، اور اس کے عمل کو ایک ایسی تجارت سے تشبیہ دی ہے کہ جس تجارت میں کہیں گھاٹا نہیں، کبھی نقصان نہیں. حضرات، رمضان المبارک کا مہینہ یہ نزول قرآن کا مہینہ ہے. اس مہینے کی قرآن سے خاص نسبت ہے، یا قرآن کو اس مہینے سے خاص نسبت ہے. ایسے میں ماہ مبارک میں ہر مسلمان کا قرآن مجید سے خاص رشتہ ہونا چاہیے. ہم غیر رمضان میں بھی قرآن پڑھتے ہوں گے، غیر رمضان میں بھی قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہوں گے، لیکن اس ماہ مبارک میں قرآن مجید کے ساتھ ہم میں سے ہر شخص کا ایک خاص رشتہ ہونا چاہیے، خاص تعلق ہونا چاہیے کہ اللہ رب العالمین نے اس فضیلت والی کتاب کو، جو بے شمار اور انگنت فضائل کی حامل ہے، اسی ماہ مبارک میں اتارا تھا. قرآن مجید کے فضائل کا احساس کر کے، قرآن مجید کی خصوصیات کا شعور رکھ کر ہم اللہ کے اس کتاب کو پڑھیں گے تو اس کی ایک ایک آیت کو ہم بڑے خزانوں سے معمور پائیں گے. یہ وہ کتاب ہے جو افضل الکتب ہے، یعنی آسمانی کتابیں بے شمار نازل ہوئیں، ان آسمانی کتابوں میں سب سے افضل کتاب قرآن مجید قرار پائی، اور اس کتاب کو لے کر اترنے والا فرشتہ یہ افضل الملائکہ ہے، جبریل امین، فرشتوں میں سب سے افضل، فرشتوں کے سردار ہیں. تو اس کتاب کو لے کر اترنے والا فرشتہ افضل الملائکہ ہے، اور جس نبی اور رسول پر یہ کتاب نازل ہوئی وہ افضل الرسل ہیں. نبوت و رسالت کی جو فہرست ہے، نبوت و رسالت کی فہرست میں سب سے پہلا، سب سے اعلیٰ، سب سے نمایاں جو نام ہے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا، تو ان پر، افضل الرسل پر،
تو افضل کتاب ہے، افضل الملائکہ کے ذریعے افضل الرسل پہ نازل ہوئی. وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينَ عَلَىٰ قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنزِرِينَ، کہ یہ رب العالمین کی نازل کردہ کتاب ہے جسے روح الامین یعنی جبریل علیہ السلام لے کے اترے ہیں. عَلَىٰ قَلْبِكَ آپ کے دل پہ اے محمد، لِتَكُونَ مِنَ الْمُنزِرِينَ تاکہ آپ لوگوں کو ڈرانے والے بن جائیں. اور دیکھیے کہ اس کتاب کو اللہ نے دنیا کی سب سے افضل زبان میں اتارا. دنیا میں بے شمار زبانیں ہیں لیکن زبانوں میں عربی زبان کی اپنی اہمیت، عربی زبان کی اپنی فضیلت، عربی زبان کی اپنی خصوصیت مسلم ہے. تو قرآن کو اللہ نے افضل اللغات دنیا کی زبانوں میں سب سے افضل زبان میں اتارا. اسی لیے جا بجا قرآن خود کہتا ہے کہ بلسان عربی مبین، کہ اللہ نے اس قرآن کو اس عربی زبان میں اتارا ہے جس عربی زبان کی خصوصیت بیان ہے، اور حقائق کو، معنی اور مفاہیم کی وضاحت کی، توضیح کی، جو وسعت اس زبان میں ہے دنیا کی کسی زبان میں نہیں. تو افضل زبان میں اللہ نے اس کتاب کو اتارا، اور پھر اس امت کے لیے اتارا جو امت کے افضل الامم ہے، امت محمدیہ جو افضل الامم ہے، جسے خیر امت قرار دیا گیا ہے. قرآن کی مخاطب قوم ہے یہ، تو افضل الامم کے لیے قرآن اتارا گیا. اس طرح اگر ہم دیکھیں گے تو قرآن مجید ایک ایسی کتاب ہے جو ان گنت، لا تعداد اور بے شمار فضائل کے حامل کتاب ہے. اور اس کتاب کے اندر اللہ رب العزت نے وہ کشش رکھی ہے، وہ قوت رکھی ہے، اور وہ قوت وہ تاثیر رکھی ہے، وہ سحر انگیزی رکھی ہے. مشرکین مکہ جو دن میں لوگوں کو قرآن سننے سے روکا کرتے تھے، وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَا تَسْمَعُوا لِهَذَا الْقُرْآنِ وَالْغَوْا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ، قرآن جب پڑھا جاتا ایک دوسرے سے کہتے کہ قرآن کو مت سنو، شور کرو، ہنگامہ کرو تاکہ یہ تلاوت کی آواز کوئی کسی کے کان میں نہ پڑ سکے. یہ مشرکین جو تلاوت قرآن کے موقع پر شور اور ہنگامہ کرنے کی دعوت دیتے تھے، یہی رؤسائے قریش، یہی سرداران قریش رات کی تاریکی، رات کی تنہائی میں چھپ چھپ کر جب پیارے نبی قرآن کی تلاوت کر رہے ہوتے تو رات کی تنہائیوں میں یہی رؤسائے قریش چھپ چھپ کر قرآن سنا کرتے تھے. اور ایک مرتبہ تو ولید بن مغیرہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت بڑا مخالف، حریف، دشمن تھا، اس سے رہانا گیا اور حقیقت کا اعتراف وہ کھلے الفاظ میں کر بیٹھا جب اس نے قرآن کو سننے کے بعد ایک مرتبہ کہا تھا، اِنَّ لَهُ لَحَلَاوَةً وَإِنَّ عَلَيْهِ لَطَلَاوَةً وَإِنَّ أَسْفَلَهُ لَمُغْدِقٍ وَإِنَّ أَعْلَاهُ لَمُثْمِرٍ مَا يَقُولُ هَذَا بَشَرٌ. دشمن نے کہا، حریف نے کہا، مقابل نے کہا، عجیب و غریب کتاب ہے. اِنَّ لَهُ لَحَلَاوَةً، اس کتاب میں عجیب طرح کی مٹھاس ہے. وَإِنَّ عَلَيْهِ لَطَلَاوَةً، اس کتاب میں عجیب طرح کی تر و تازگی ہے. وَإِنَّ أَسْفَلَهُ لَمُغْدِقٍ، اور اس کتاب کی مثال اس درخت جیسی ہے جس کی جڑیں زمین کی گہرائی میں اور جس کی شاخیں پھلدار اور ثمردار ہوں. ما یقول هذا بشر، کہہ رہا ہے کہ یہ کسی انسان کا کلام ہو ہی نہیں سکتا، انسان کے بس کی بات نہیں کہ وہ ایسا کلام پیش کر سکے. تو دیکھو کس وضاحت کے ساتھ، کس صراحت کے ساتھ قرآن کی عظمت کا اعتراف وہ لوگ کر رہے تھے جو دن کے اجالے میں لوگوں کو قرآن سننے سے روکا کرتے تھے. انسان تو انسان، جنات نے اس قرآن کو سنا، جنات نے اس قرآن کو سنا، حیران ہو گئے، مبہوت ہو گئے، کہنے لگے اِنَّا سَمِعْنَا قُرْآنًا عَجَبًا، اِنَّا سَمِعْنَا قُرْآنًا عَجَبًا، آج ہم نے عجیب و غریب کلام سنا ہے.
عجیب و غریب قرآن سنا ہے، عجیب و غریب کتاب سنی ہے، ایک تلاوت کو سن کر جنات ایمان لے آئے اور اپنے تاثر کا اظہار کیا۔ شاہ حبش نجاشی کے دربار میں یہ قرآن پڑھا گیا، بادشاہ جو کہ کرسچن تھا اس کے سامنے یہ قرآن پڑھا گیا، اللہ اکبر پہلی ہی سماعت، پہلی ہی تلاوت میں شاہ حبش نجاشی اتنا متاثر ہوئے، زارو قطار رونے لگے، آنسو بہنے لگے۔ عیسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ سنا تھا، زمین سے ایک کاڑی اٹھائی، کہا اللہ کی قسم عیسیٰ علیہ السلام کی حقیقت میں اور قرآن کے بیان میں اتنا بھی فرق نہیں، ایک کاڑی کے برابر بھی فرق نہیں۔ جنات تو پھر بھی زیرو مخلوق، انسان تو زیرو مخلوق، قرآن کی عظمت کے کیا کہنے۔ اللہ کہتا ہے یہ وہ کلام ہے، یہ وہ کتاب ہے، یہ وہ قرآن ہے کہ اگر پہاڑ پہ بھی اتار دیا جاتا، پہاڑ کی چٹانیں بھی اس کی تاثیر سے پاش پاش ہو جاتی۔ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الامثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون۔ حضرات، تو یہ کتاب جو ان خصوصیات کے حامل ہے، جن بندوں کا اس کتاب سے خاص رشتہ ہوتا ہے، جن بندوں کا اس کتاب سے خاص تعلق ہوتا ہے، جو بندے قرآن مجید کو اہتمام کے ساتھ پڑھتے ہیں، پڑھایا کرتے ہیں، تلاوت کرتے ہیں، سنتے ہیں، اللہ رب العالمین نے انہیں یہ اعزاز بخشا ہے، کہا یہ میرے خاص بندے ہیں۔ قرآن سے جن کا خاص تعلق ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا یہ میرے خاص بندے ہوتے ہیں۔ قرآن سے جن کا خاص تعلق ہوتا ہے انہیں اہل اللہ کہا گیا ہے، اہل اللہ، یہ اللہ کے خاص بندے ہیں۔ پھر ابن ماجہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان للہ اہلین من الناس، لوگوں میں سے کچھ خاص بندے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے۔ صحابہ نے پوچھا من ہم یا رسول اللہ، یہ اللہ کے خاص بندے کون ہیں اللہ کے نبی؟ بندے تو سارے کے سارے اللہ ہی کے ہیں، لیکن ان میں سے بھی یہ خاص بندے اللہ کے کون ہیں؟ آپ نے کہا ہم اہل القرآن، یہ اہل القرآن ہے جو قرآن پڑھتے ہیں، قرآن یاد کرتے ہیں، قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، جن کے شب و روز قرآن کی تلاوت سے معمور، جن کے لیل و نہار قرآن کی تلاوت سے معمور۔ کہا ہم اہل اللہ و خاصته، یہ اللہ کے خاص بندے ہیں، اللہ کے مخصوص بندے ہیں۔ قرآن سے تعلق رکھنے والوں کے لیے کوئی اور اعزاز نہ ہوتا، کوئی اور شرف نہ ہوتا، یہ ایک اعزاز ان کے لیے کافی ہے، یہ ایک شرف ان کے لیے کافی ہے کہ قرآن سے تعلق رکھنے والے بندوں کو اہل اللہ کہا گیا کہ اللہ کے مخصوص بندے ہیں۔ ملائکہ سے ان کی قربت ہوتی ہے، جو قرآن سے قریب ہوتے ہیں، جن کا رشتہ قرآن سے مضبوط ہوتا ہے، وہ فرشتوں سے قریب ہوتے ہیں، فرشتے ان سے قریب ہوتے ہیں۔ آپ نے فرمایا الماہر بالقرآن مع السفرۃ الکرام البررہ، الماہر بالقرآن، جو مہارت کے ساتھ قرآن پڑھتا ہو، اصول تجوید کے ساتھ قرآن پڑھتا ہو، اچھے لہجے میں قرآن پڑھتا ہو، اچھی آواز میں قرآن پڑھتا ہو، یہ ان فرشتوں کے ساتھ ہوگا جو فرشتے اللہ اور رسول کے درمیان سفارت کی ذمہ داری نبھاتے رہے۔ جب پیارے نبی نے رات میں قرآن پڑھنے والے، تہجد میں قرآن کی تلاوت کرنے والے صحابی سے کہا تھا، جب ان کی تلاوت پہ آسمان سے نور کا سائبان اترا ہوا تھا، کہا تلک الملائکت دنت لصوتک، یہ نور کا سائبان جو رات تم نے دیکھا جانتے ہو کیا ہے؟ یہ فرشتے تھے جو تمہاری تلاوت کو سننے کے لیے آسمان سے اتر آئے تھے۔ کتنے شرف کی بات ہے، قرآن صاحب قرآن اللہ کا مخصوص بندہ ہے، اور صاحب قرآن کو فرشتوں کی قربت، فرشتوں کی صحبت نصیب ہوتی ہے۔ اور دنیا اور آخرت میں رفعتیں ہی رفعتیں، دنیا اور آخرت میں عزتیں ہی عزتیں۔ پیارے نبی نے فرمایا ان اللہ یرفع بهذا الکتاب اقواما ویضع به آخرین،
إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما. اللہ رب العزت اس کتاب یعنی قرآن مجید کے ذریعے کچھ لوگوں کو رفعتیں عطا کرتا ہے، کچھ لوگوں کو سر بلند کرتا ہے، وَيَزَعُ بِهِ آخَرِينَ، اور کچھ لوگوں کو پست کرتا ہے. جو اسے پڑھتے ہیں، اس کے حقوق کو ادا کرتے ہیں، اس کی عظمت کا لحاظ رکھتے ہیں، اس کی تعظیم کرتے ہیں، توقیر کرتے ہیں، اس سے خاص تعلق رکھتے ہیں، اللہ ایسے بندوں کو قرآن کے ذریعے سے رفعتیں عطا کرتا ہے، سر بلندی عطا کرتا ہے. اللہ اکبر، کیسے یہ قرآن رفعتیں عطا کرتا ہے؟ پورا گاؤں ہے، پوری بستی ہے، تعلیم یافتہ لوگ ہیں، لیکن اگر بستی کی مسجد میں مصلے پر کھڑے ہو کر امامت کرنے، نماز پڑھانے کی بات آئے تو شریعت یہ کہتی ہے کہ دیکھا جائے کہ سب سے زیادہ قرآن کسے یاد ہے، سب سے زیادہ قرآن کسے یاد ہے. جسے قرآن سب سے زیادہ یاد ہوگا وہ اس مصلے پر کھڑے ہونے کا حقدار ہوگا، بھلے سے وہ ایک نابالغ بچہ ہی کیوں نہ سہی، ایک نابالغ بچہ ہی کیوں نہ سہی. عہد نبوت میں جب ایک کمسن صحابی اپنی بستی میں سب سے زیادہ قرآن ان کو یاد تھا، ان سے زیادہ قرآن کسی کو یاد نہیں تھا، پیارے نبی کے جیتے جی، پیارے نبی کے زمانے میں اپنے قبیلے کی مسجد کے امام بنا دیے گئے اور پانچوں وقت کی نمازیں وہ پڑھایا کرتے تھے. یہ ہے رفعت اور یہ ہے سربلندی، یہ ہے رفعت، یہ ہے عزت، یہ ہے سربلندی جو قرآن کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالی بندوں کو عطا کرتا ہے. ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما. کتنے غریب گھرانوں سے اٹھنے والے بچے، غریب ماں باپ کی گود میں پلنے والے بچے، اللہ رب العزت نے اس قرآن کی وجہ سے، محض قرآن کی وجہ سے، قرآن کی تلاوت کی وجہ سے ان کی زندگیوں میں خیر و برکت کے اتنے مظاہر رکھ دیے ہیں. دنیا میں رفعتیں ہیں ہی، آخرت کی رفعتیں بھی اپنی جگہ، آخرت کی سربلندی بھی اپنی جگہ. پیارے نبی نے فرمایا کل روز قیامت صاحب قرآن سے کہا جائے گا، یقال لقارئ القرآن اقرأ وارتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا. کل روز قیامت کہا جائے گا قارئ قرآن سے، صاحب قرآن سے، حافظ قرآن سے، پڑھتے جاؤ اور چڑھتے جاؤ، پڑھتے جاؤ، جنت کی سیڑھیاں چڑھتے جاؤ. فَإِنَّ مَنزِلَتَكَ عِنْدَ آخِرِ آیَةٍ تَقْرَؤُهَا. جنت میں تمہارا مقام کیا ہے، جنت میں تمہارا درجہ کیا ہے؟ کہا جہاں تمہاری تلاوت ختم ہوگی وہ جنت میں تمہارا مقام ہوگا، وہ جنت میں تمہارا رتبہ ہوگا. یہ فضیلت ایک تو حافظ قرآن کو حاصل ہوگی، جسے قرآن یاد ہے، جس کے سینے میں قرآن محفوظ ہے. اس کے علاوہ ایک بندہ حافظ تو نہیں لیکن زندگی میں روزینہ قرآن پڑھتا رہا، قرآن سے خاص تعلق رہا، حفظ تو نہ کر سکا مگر اس کی زندگی کا کوئی دن تلاوت قرآن مجید کے بغیر نہیں گزرتا تھا، ایسے بندوں کو بھی یہ فضیلت حاصل ہوگی اور ان سے کہا جائے گا پڑھتے جاؤ اور چڑھتے جاؤ. اس لیے حضرات، قرآن مجید سے خاص رشتہ رکھنا چاہیے، قرآن مجید سے خاص تعلق رکھنا چاہیے. پہلے تو خود پڑھنا چاہیے، اور جب اگر کبھی طبیعت پڑھتے پڑھتے تھک جاتی ہے تو قرآن، دیکھو جیسے پڑھنا عبادت ہے، قرآن کا سننا بھی ویسی ہی عبادت ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسے قرآن خود پڑھتے تھے، آپ صحابہ سے قرآن مجید سننے کو بھی پسند فرماتے تھے. اس لیے جہاں قرآن ہم پڑھتے ہیں، پڑھتے پڑھتے طبیعت میں اگر تھکان ہو جاتی ہے تو قرآن سننے کی طرف آ جائیں. اچھے اچھے قراء کی زبانی، ائمہ حرمین کی زبانی، اللہ اکبر، قرآن مجید کی تلاوت ہر جگہ آج میسر ہے، آسانی سے میسر ہے.
ہمارے گھر قرآن کی تلاوت سے معمور ہونے چاہیے، ہماری دکانیں قرآن مجید کی تلاوت سے معمور ہونی چاہیے، ہماری گلیوں سے گزرنے والوں کو ہمارے گھروں سے قرآن مجید کی تلاوت کی آواز آنی چاہیے، جس طرح عہد نبوت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے گھروں سے گزرا کرتے تھے اور قرآن مجید کی تلاوت کی آواز سن کر دوسرے دن آپ حوصلہ افزائی کرتے ہوئے صحابہ سے کہتے، تمہارے گھر سے میرا گزر ہوا، تمہاری گلی سے میرا گزر ہوا، تمہارے گھر سے تلاوت قرآن کی آواز مجھے آئی، بہت اچھا تم پڑھ رہے تھے۔ قرآن مجید کی ایک ایک آیت یہ سرمایہ ہے، یہ دولت ہے، یہ آخرت کا سرمایہ ہے، یہ آخرت کی دولت ہے۔ قرآن مجید کی ایک ایک آیت اس کو ایک دولت کے طور پر اور سرمایہ کے طور پر دیکھیے، یہ میرے لیے، آپ کے لیے اور ہر پڑھنے والے کے لیے آخرت کی بہت بڑی دولت ہے۔ پیارے نبی نے ایک مرتبہ صحابہ سے فرمایا، تم میں سے کون یہ چاہے گا کہ بتحان جائے یا وادی عقیق جائے؟ یہ ایسے مقامات ہیں جہاں مارکیٹ لگا کرتے تھے، بازار، جانور وغیرہ خریدے اور بیچے جاتے تھے۔ کہا تم میں سے کس کو یہ بات پسند ہے، بتحان جائے، وادی عقیق جائے اور وہاں سے موٹی تازی اونچے کوہان والی دو اونٹنیاں لے آئے؟ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی، یہ بات تو ہم میں سے ہر شخص کو پسند ہے، ہم میں سے ہر شخص چاہے گا کہ وہ بتحان جائے، عقیق جائے اور ایسی موٹی تازی فرما اونٹنیاں لے کر آئے۔ پیارے نبی نے کہا، پھر ایسا کیوں نہیں کرتے کہ صبح صبح اللہ کے گھر مسجد جاؤ، دو آیتیں صرف پڑھو، صبح صبح اللہ کے گھر مسجد جاؤ، دو آیتیں صرف پڑھو، یہ دو آیتیں ایسی دو موٹی تازی اونٹنیوں سے بہتر ہیں تمہارے لیے۔ تین آیتیں پڑھو گے، ایسی موٹی تازی تین اونٹنیوں سے بہتر ہیں یہ آیتیں۔ چار آیتیں پڑھو گے، ایسی موٹی تازی چار اونٹنیوں سے بہتر آیتیں۔ پھر فرمایا، جتنی آیتیں اللہ کے گھر میں بیٹھ کر تم پڑھو گے، اتنی اونٹنیوں سے افضل ہوں گی یہ آیتیں۔ دیکھو، موٹی اونٹنی، فربا اونٹنی، اونچے کوہان والی اونٹنی، عرب کے لوگوں کے لیے بہت بڑی دولت، بہت بڑا سرمایہ، بہت بڑے مال کی حیثیت رکھتی تھی یہ اونٹنی۔ تو پیارے نبی نے قرآن مجید کی آیتیں انسان کے آخرت کے لیے کتنا بڑا ذخیرہ اور کتنی بڑی دولت بنتی یہ آیتیں، اس کو دنیا کی دولت سے تشبیہ دی گویا، اور تشبیہ دے کے کہا کہ جیسے ایک عام انسان اس کوہان والی اونٹنی کو ایک دولت اور سرمایہ کی نظر سے دیکھتا ہے، قرآن کی ایک ایک آیت بھی ایسی ہی دولت ہے اور ایسا ہی سرمایہ ہے۔ حضرات، قرآن پڑھو، قرآن پڑھو، سمجھ کر پڑھو، تدبر کے ساتھ پڑھو، غور و فکر کے ساتھ پڑھو، یہ بھی قرآن مجید کا بہت بڑا حق ہے۔ افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، کیا یہ قرآن میں غور و فکر نہیں کرتے، یہ قرآن میں تدبر نہیں کرتے، یہ قرآن کو سمجھتے نہیں، یا ان کے دلوں پر تالے لگے ہوئے ہیں، ان کے دلوں پر تالے پڑے ہوئے ہیں؟ افلا یتدبرون القرآن ولو کان من عند غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا۔ قرآن کو جب ہم سمجھ کر پڑھیں گے، تدبر کے ساتھ پڑھیں گے، واللہ ایک ایک آیت کے اندر اتنے معانی مضمر ہیں، اتنے مفاہیم مضمر ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسا ہوا ہے کہ بسا اوقات پوری رات تہجد ایک آیت میں آپ نے گزار دی، پوری رات کی تہجد میں ایک ہی آیت، وہی آیت دہراتے رہے، دہراتے رہے، دہراتے رہے، پلٹ پلٹ کر وہی آیت پڑھتے رہے، اسی ایک آیت میں آپ نے رات کی تہجد گزار دی۔ جب سورہ مائدہ کی وہ آیت جس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام حشر کے میدان میں اللہ رب العالمین سے التجا کریں گے، مناجات کریں گے، وہ آیت پیارے نبی نے پڑھی، اتنا اثر لیا اس آیت کا، اسی ایک آیت کو دہراتے دہراتے، اسی ایک آیت کا ورد کرتے کرتے آپ نے صبح کر دی۔
وآيات تھی ان تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. اے اللہ اگر تو انہیں عذاب دیتا ہے یہ تیرے بندے ہیں، تو انہیں عذاب دینے کا پورا پورا حق رکھتا ہے. وَإِن تَغْفِرْ لَهُمْ اور اگر تو انہیں معاف کرتا ہے، تیرے فیضان رحمت میں، تیری بارش مغفرت میں انہیں نہلاتا ہے، فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ تو بڑا عزیز ہے، غالب حکمت والا ہے، تیرے فیصلے بڑے حکیمانہ ہوتے ہیں. یہ آیت، یہ التجا، یہ مناجات پیارے نبی نے پوری رات گزار دی اس ایک آیت میں. یہ احساس، یہ شعور کب ہوتا ہے؟ جب ہم قرآن سمجھ کر پڑھیں گے، قرآن کیا کہہ رہا ہے، قرآن کو تدبر کے ساتھ پڑھیں گے تو پھر یہ لذت ہمیں بھی جو ہے مل سکتی ہے قرآن مجید میں اور ہماری نمازوں میں. حضرات، اللہ رب العزت نے زندگی کا چین قرآن میں رکھا ہے، زندگی کا سکون قرآن میں رکھا ہے، زندگی کی راحت قرآن میں رکھی ہے، زندگی کا اطمینان قرآن میں رکھا ہے. جو لوگ قرآن سے دور ہیں وہ چین اور راحت کے حقیقی اسباب سے دور ہیں. جو قرآن سے نزدیک ہیں، جو قرآن سے نزدیک ہیں، قرآن سے جن کا رشتہ مضبوط ہے، ان کی زندگیوں میں چین، سکون، اطمینان اور استقرار ہوتا ہے. اللہ رب العزت نے عجیب و غریب تاثیر رکھی اس قرآن کے اندر، دلوں کو اطمینان نصیب کرنے کی، دلوں کو ٹھنڈا کرنے کی، سینوں کو ٹھنڈا کرنے کی. ضرورت ہے ایمان و یقین کے ساتھ اس کلام کو آزمانے کی. دیکھو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک دعا منقول ہے، اور اس دعا کے اندر پیارے نبی نے دیکھی کیا مانگا، اللہم انی عبدک وابن عبدک وابن امتک ناصیتی بیدک ماض فی حکمک عدل فی قضاؤک اسألک بکل اسم ہو لک سمیت به نفسک او انزلته فی کتابک او علمته احدا من خلقک او استأثرت به فی علم الغیب عندک ان تجعل القرآن العظیم ربیع قلبی ونور صدری وجلاء حزنی وذهاب همی وغمی. کتنی پیاری دعا ہے کہ اللہم انی عبدک، اے اللہ میں تیرا بندہ ہوں، وابن عبدک تیرے بندے کا بیٹا ہوں، وابن امتک تیری بندی کا بیٹا ہوں، ناصیتی بیدک میری پیشانی تیرے ہاتھ میں ہے، ماض فی حکمک تیرا ہر حکم مجھ میں جاری و ساری ہے، عدل فی قضاؤک تیرا ہر فیصلہ جو میرے بارے میں ہوتا ہے وہ انصاف پر مبنی ہے، اسألک بکل اسم ہو لک میں تیرے ہر نام کے وسیلے سے دعا کرتا ہوں، میں تیرے ہر نام کے وسیلے سے مانگتا ہوں تجھ سے. اب اللہ کے نام کیسے ہیں؟ انزلتہ فی کتابک، چاہے وہ نام تو نے اپنی آسمانی کتاب میں اتارا ہو، او علمتہ احدا من خلقک تیرے ان ناموں کے واسطے اور وسیلے سے مانگتا ہوں جو نام کے تو نے اپنی مخلوقات میں سے کسی کو بتائے ہیں. ہم کو 99 نام قرآن حدیث میں اللہ کے بتائے گئے، لیکن اللہ کے نام صرف 99 نہیں، بہت ہیں. ہم کو جو بتائے گئے 99 ہیں. تو وہی کہا اللہ کی مخلوقات، فرشتوں کو اللہ کے کچھ نام معلوم ہیں جو ہمیں نہیں معلوم ہیں، تو کہا کہ تیرے ان ناموں کے وسیلے سے جو تُو نے اپنی مخلوقات میں سے کسی کو بتائے ہیں. اب استأثرت به فی علم الغیب عندک، یا تیرے ان ناموں کے وسیلے سے جن ناموں کا علم صرف تجھے ہے، کسی اور کو نہیں. اللہ کے کچھ نام ایسے ہیں جو اس نے اپنے بندوں، اپنی مخلوقات میں کسی کو بتائے نہیں ہیں، وہ اللہ کے علم میں. اللہ کے ان تمام ناموں کا وسیلہ لے کر کیا مانگ رہے ہیں پیارے نبی؟ کہا میں تیرے ان سارے ناموں کے وسیلے سے مانگتا ہوں، ان تجعل القرآن العظیم ربیع قلبی، کہ میں تیرے ان ناموں کے وسیلے سے تجھ سے یہ مانگتا ہوں کہ قرآن مجید کو میرے دل کی بہار بنا دے، ونور صدری میرے سینے کا نور، میرے سینے کی روشنی بنا دے، وجلا حزنی وذهاب همی وغمی
میرے ہر قسم کے رنج و غم، میرے ہر قسم کے دکھ درد کو دور کرنے والا بنا دے۔ تو قرآن مجید یہ دلوں کی بہار ہے، قرآن مجید یہ سینوں کا نور ہے، قرآن مجید یہ سینوں کی روشنی ہے، قرآن مجید یہ سینوں کا اجالا ہے، قرآن مجید یہ رنج و غم کا مداوا ہے، قرآن مجید دکھ درد کی دوا ہے۔ شرط یہ ہے کہ ایمان و یقین کے ساتھ اس کتاب سے تعلق رکھا جائے۔ حضرات، ماہ رمضان سے ہم سب گزر رہے ہیں، کثرت سے قرآن پڑھنا چاہیے، جڑ جائیے اس کلام کے ساتھ۔ کم سے کم اتنا تو ہونا چاہیے، ایک مرتبہ تو اس ماہ مبارک میں قرآن ختم کر کے رہیں ہم۔ اہل علم نے کہا جسے رمضان میں ایک مرتبہ قرآن ختم کرنے کی توفیق نہیں ہوتی، وہ بقیہ 11 مہینوں میں بھی اسے قرآن ختم کرنے کی توفیق نہیں ہوتی۔ بقیہ 11 مہینوں میں قرآن وہی ختم کرتا ہے جو عام طور پر رمضان میں قرآن مجید ختم کرتا ہے۔ قرآن سے جڑ جائیے، جنہیں قرآن نہیں آتا ہے سیکھنے کی کوشش کریں، اور سیکھنے تک زیادہ سے زیادہ قرآن سننے کو معمول بنائیں۔ قرآن سے دوری، قرآن سے لا تعلق رہنا، یہ میرے لیے، آپ کے لیے، ہمارے لیے یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ کل حشر کی عدالت ہوگی، اللہ کا نبی، اللہ کا رسول، اللہ اکبر صلوات اللہ وسلم علیہ، آپ مدعی بن کر آئیں گے اور آپ اللہ سے شکایت کریں گے، وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شکایت کریں گے اور کہیں گے پروردگارا، میری اس قوم نے اس قرآن کو چھوڑ رکھا تھا، میری اس قوم نے اس قرآن کو چھوڑ رکھا تھا۔ جو بھی قرآن سے دور ہیں، قرآن سے لا تعلق ہیں، قرآن نہ پڑھتے ہیں اور نہ ہی سنتے ہیں، انہیں ڈرنا چاہیے کہیں اس مقدمے کی عزت پہ وہ نہ آ جائیں۔ جس مقدمے میں مدعی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے اور رب العالمین اور احکم الحاکمین کی عدالت ہوگی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدعی ہو اور احکم الحاکمین کی عدالت ہو، کون بچ پائے گا؟ اس لیے محترم بھائیو، قرآن مجید سے جڑ جائیے۔ ماہ مبارک، ماہ رمضان ہمیں جہاں اور سارے سبق دینے کے لیے آتا ہے، وہیں قرآن سے جوڑنے کے لیے آتا ہے، قرآن سے قریب کرنے کے لیے آتا ہے۔ خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو قرآن سے خاص تعلق رکھے ہوئے ہیں، اور سعادت مند ہیں وہ لوگ جن کے سینے قرآن مجید سے معمور ہیں۔ دعا ہے رب العزت سے، پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو بھی، آپ سبھی سننے والوں کو بھی، اس ماہ مبارک کی قدر کرتے ہوئے قرآن مجید سے قریب ہونے، قرآن مجید سے خاص تعلق قائم کرنے کی توفیق اور سعادت ہم سب کو نصیب فرمائے۔ اللہم آمین۔ اور ماہ رمضان کی اللہ تعالی ہم سب کو کما حقہ و قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ساری نیکیاں اور ساری عبادتیں جو اس ماہ مبارک میں مشروع ہیں، اللہ تعالی وہ ساری عبادتیں ہمیں بجا لانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہم آمین۔ حضرات، یہ رمضان کی پہلی جمعہ ہے، ماہ رمضان میں صدقہ و خیرات کی اہمیت بھی اپنی جگہ مسلم ہے، تو آپ غیر رمضان میں بھی ڈائلسس کے مریضوں کو تعاون دیتے آئے ہیں، تو رمضان کی اس پہلی جمعے کا آپ کا تعاون ڈائلسس کے مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے۔ 200 سے زائد مریض ماہانہ آپ کے تعاون سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ آج بھی آپ لوگ جاتے ہوئے اپنے ان مجبور بھائیوں کے لیے زیادہ سے زیادہ تعاون کرتے ہوئے جائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات وذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم، ملک بر رؤوف الرحیم، رب حلیم۔